دیکھ ہم خاک نشینوں سے زمانے کا صدور، دیکھ ہم خاک نشینوں سے زمانے کا سلوک، جیسے سوکھے ہوئے پتوں سے ہوا بات کرے۔ اس خوبصورت شعر کے خالق کاروان ادب شاہ عالمگیر کے صدر جناب سید ارشد صاحب کو دعوت کلام دے رہا ہوں۔ یہ بد کماش جو اہل عطا بنے ہوئے ہیں، یہ بد کماش جو اہل عطا بنے ہوئے ہیں، بشر تو بن نہیں سکتے خدا بنے ہوئے ہیں، یہ بد کماش جو اہل عطا بنے ہوئے ہیں، بشر تو بن نہیں سکتے خدا بنے ہوئے ہیں۔ تو خلوتوں میں انہیں دیکھ لے تو ڈر جائے، تو خلوتوں میں انہیں دیکھ لے تو ڈر جائے، یہ جتنے لوگ یہاں پارسا بنے ہوئے ہیں، کبھی کبھار تو ایسا گماں گزرتا ہے، کبھی کبھار تو ایسا گماں گزرتا ہے، ہمارے ہاتھ کے عرض و سما بنے ہوئے ہیں۔